अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा कैसे हैं आप लोग? जी बेटा, आज हम अलवक्त समीनुल वक्त कीमती है, इस हवाले से हम जो है वो आयात जो है वो हमने लेसन शुरू किया है। कल हमने वक्त की अहमियत के हवाले से लेसन पढ़ा। तो इसमें बेटा हमने वक्त की जो है वो किस्म ये पढ़ी कि एक किस्म का सोना है और ये काटने वाली तलवार है। जिसने इसको ज़ाया किया उसने नुकसान उठाया, जिसने इसकी हिफाजत की वो कामयाब हुआ। तो हमने कुदरती जो मनाजिर हैं, कुदरती जो चीज़ें हैं उसको देखा कि वो कैसे वक्त की पाबंदी करती हैं। सूरज हर सुबह जो है वो मशरिक़ से तुलू होता है और मगरिब में गुरूब हो जाता है, और 5 नमाज़ें जो है वो भी हमें वक्त की पाबंदी का दर्स देती हैं। बस जो फितरत और शरीयत है वो हमें इसी की तरफ बुलाती है कि हम अपने वक्त की हिफाजत करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से मुकामात पर वक्त की पाबंदी के हवाले से जो है वो इसके बारे में बयान फरमाया। जैसे कि आप वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम आदमी के इस्लाम की अच्छा ये है कि वो गैर ज़रूरी या ला यानी बातों को छोड़ दे। नेक्स्ट बेटा हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ी, और वो शख्स, ला नहीं, युक़स्सिमु जो तकसीम करता, औक़ाता वक्त, लैलिही अपने रात, लैल रात को कहते हैं, ही अपने लैली अपने रात, व नहारिही और अपने दिन के। और वो शख्स जो कि अपने रात और दिन के औक़ात को तकसीम नहीं करता, ला युमकिनु नहीं मुमकिन, लहू उसके लिए, उस शख्स के लिए मुमकिन नहीं है, अन यतक़द्दमा कि वो आगे बढ़े, फ़ी में मजालात मैदान में, हयाती ज़िंदगी के, कि वो ज़िंदगी के मैदान में आगे बढ़े। वो शख्स जो अपने दिन और रात के औकात को तकसीम नहीं करता, यानी कि वो अपने जैसे होता है ना कि एक पूरा शेड्यूल बनाना कि दिन में हमारा ये टाइम है, इतने बजे हमने जो है उठना है, नमाज़ पढ़नी है, फिर हमने ये काम करना है, इतने टाइम में हमने जो है वो रेस्ट करना है, इतने टाइम में अपने अपना सबक याद करना है या अपने दीगर जो ज़रूरी काम है वो करने हैं, इतने टाइम में अपने घर वालों को टाइम देना है, और फिर जो है वो शाम के टाइम बाकी नमाज़ें अदा करनी है, और फिर रात के वक्त जो है वो सो जाना है, और यानी कि फिर सुबह उठना है। ये होता है अपने टाइम को मैनेज करना, अपने टाइम को जो है वो तकसीम करना। और जो शख्स टाइम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारता, अपने वक्त को तकसीम नहीं करता, वो ऐसे अपने हिस्से नहीं बनाता, वो शख्स फिर जो है वो बेटा वो मुमकिन नहीं है उसके लिए कि वो ज़िंदगी के मैदान है उसमें आगे बढ़े, और वो जो है वो बहुत पीछे रह जाता है। तो इसीलिए एक शख्स के लिए ज़रूरी है कि वो अपने इस टाइम को जो है बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करे, अपने वक्त को ज़ाया ना करे। अगर वो अपने वक्त को बैठ के ज़ाया करता है, वो अपने जो है वो ज़रूरी काम टाइम पे नहीं करता, वो अपने वक्त को ज़ाया करी जाता है, तो फिर जो है उसके लिए ये बहुत ही जो है ये एक ऐसा टाइम हो जाता है उसके लिए, एक ऐसा कि ये उस वो जो है वो शख्स ये पूरा वो अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से नहीं गुजार सकता, वो अपने टाइम को वेस्ट कर रहा है। तो वो शख्स जो चाहता है कि ज़िंदगी के मैदान में आगे बढ़े और तरक्की करे, उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने रात और दिन के औकात को मुनज़्ज़म करे, वो अपने दिन और रात के वक्त को जो है वो तकसीम करे कि ये काम उसने दिन में करने हैं, और फिर उसने रात को जो है वो रेस्ट करना है, और ताकि टाइम से सोना है और सुबह टाइम से उठना है, ताकि अगले दिन जो है उसका दिन फ्रेश रहे और वो अच्छे तरीके से अपने बाकी काम जो है वो कर ले। आगे हम पढ़ते हैं एक तालिब इल्म के हवाले से कि उसके उसके हवाले से इसमें क्या बात की गई है कि यंबग़ी ज़रूरी है या मुनासिब है, लित्तालिबी एक तालिब इल्म के लिए, अंजुरतिब के वो तरतीब दे, वक्तहू अपने वक्त को या अपने जो है टाइम को वो तरतीब दे, व युनज़िम और वो मुनज़्ज़म करे, जदवलन नक्शा, यौमियन रोज़ाना का, व असबुइयन और हफ्तावार। एक तालिब इल्म के लिए ज़रूरी है कि वो अपने जो है वो वक्त को तरतीब दे। एक तालिब इल्म के लिए ज़रूरी है कि वो अपना पूरा वक्त जो है उसको तरतीब दे, व युनज़िम और वो मुनज़्ज़म करे, जदवलन नक्शा, जदवल नक्शे को कहते हैं, जदवलन वो नक्शा मुकर्रम करे, यौमियन रोज़ाना का, यानी कि वो रोज़ाना का पहले अपना टाइम टेबल शेड्यूल बनाए कि सारे दिन में उसने किस किस टाइम जो है पढ़ना है, किस टाइम उसने जो है वो रेस्ट करना है, किस टाइम थोड़ा सा खेलना है, किस टाइम घर वालों को टाइम देना है, किस टाइम जो है वो उसने रेस्ट करना है, और फिर उसने दोबारा शाम को जो है वो जब पढ़ना है या अपना डेली होमवर्क जो है वो करना है। और फिर असबूयन और हफ्तावार का भी नक्शा बनाए, हफ्तावार का भी, जो कि पूरे हफ्ते में उतना टारगेट सेट करे कि इस पूरे हफ्ते में उसने अपना इतना लेसन उसके पास है या इतना उसके पास जो काम करने वाला है, उसने पूरे हफ्ते में ये अपना टारगेट जो है वो पूरा करना है। तो तालिब इल्म के लिए ये बात ज़रूरी है कि वो अंजुरतिब तरतीब दे, वक्ता हो अपने वक्त की,
وینظم اور وہ منظم کرے، جدولاً نقشہ، یومیاً روزانہ کا، و اسبوعیاً اور ہفتہ وار۔ آگے ہے سورو صورتیں، محافظاتی حفاظت کرنے کی، الوقت کی، وقت کی حفاظت کرنے کی جو صورتیں وہ کثیرتن بہت زیادہ ہیں، منہا ان میں سے کچھ جو ہیں وہ نیچے بتائی گئی ہیں کہ ویسے تو اپنے ٹائم کو انسان بہت سی چیزوں سے محفوظ کر سکتا ہے، بہت سے ایسے اچھے کام کر سکتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس کا ٹائم ضائع نہ ہو اور اس کا وقت جو ہے وہ اچھا اسپینڈ ہو، تو وہ جو ہے وہ بہت سی صورتیں، لیکن یہاں پر کچھ انہوں نے صورتیں بتائی گئی ہیں کہ اگر ایک طالب علم یہ سارے کام کرتا ہے، کوئی بھی شخص یہ سارے کام کرتا ہے تو وہ اپنے ٹائم کو ضائع نہیں کرتا، وہ اپنے ٹائم کی حفاظت کرتا ہے۔ اور وہ کون کون سی ہیں؟ المحافظۃ، حفاظت کرنا، علی الدروس، اپنے سبق کی، یعنی کہ محافظہ کہتے ہیں یاد کرنا، ٹھیک ہے، المحافظۃ یاد کرنا، علی الدروس اپنے سبق کو، اپنے جو اسباق ہیں ان کو یاد کرنا، یعنی کہ جو آپ کو ڈیلی ورک دیا جاتا ہے ایک طالب علم کو، جو اس کو لیسن سائن کیا جاتا ہے، اس کو اپنے ٹائم پر روز کا روز ساتھ میں اس کو یاد کرنا۔ جب اگر یہ ایک بچہ کرتا ہے روز کا اپنا سبق یاد، وہ اپنے ٹائم کو بالکل ضائع نہیں کرتا، وہ اپنا ڈیلی کا ڈیلی سبق جو ہے وہ یاد کرتا رہتا ہے، تو اینڈ میں پیپر کے دن اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اس نے سارا کیونکہ پہلے سے یاد کیا جاتا ہے، کیا ہوتا ہے، لیکن اینڈ جب پیپر کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ تھوڑا سا بس پڑھتا ہے اور سارا اس کا سلیبس جو ہے وہ اس کو یاد ہو جاتا ہے، اس کا پیپر ریڈی ہو جاتا ہے۔ لیکن جو بچہ روز کا روز سبق یاد نہیں کرتا، تو اس نے سارا سال نہیں پڑھا، تو پھر پیپر والے دن کے قریب آ کے جب ایک دو دن ہوتے ہیں تو تب اس کو پھر سمجھ ہی نہیں آتی کہ اب میں کیا کروں، اور وہ پھر کچھ بھی یاد نہیں کرتا، اور اس وجہ سے وہ بچہ جو ہے وہ فیل ہو جاتا ہے۔ تو المحافظۃ علی الدروس، اپنے وقت کی حفاظت کرنا، یعنی کہ اپنے سبق کو یاد کرنا۔ آگے ہے المذاکرۃ، مذاکرہ کہتے ہیں صحت مندانہ گفتگو کرنا، مذاکرہ کہتے ہیں تکرار کرنا کسی بات کی، مطلب کسی سے کسی اچھے ٹاپک پر، کسی اچھے جو ہے وہ بات کے بارے میں گفتگو کرنا، کسی شخص سے یا کسی اپنے طالب علم سے کوئی ایک ٹاپک لے کے، یعنی کہ آپ کا کوئی بھی سبجیکٹ ایسا ہوگا جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہا، تو آپ اس کے حوالے سے اپنے کسی طالب علم، کلاس فیلو سے، یا آپ اپنے کسی گھر والے سے، اپنی آپی سے، کسی سے بھی اس کے بارے میں گفتگو کریں، اس کے بارے میں آپ معلومات لیں، بات کریں اس کے بارے میں، تاکہ وہ ٹاپک آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے، یعنی کہ کسی بھی ٹاپک کے بارے میں گفتگو کرنا، اس کے بارے میں تکرار کرنا، بار بار بات کرنا اس کے بارے میں۔ آگے ہے الصلوات بالجماعت، جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا، باجماعت نماز ادا کرنا۔ بیٹا جو یہ نماز ادا کرتے ہیں، بیٹا اب آج کل کے جیسے حالات ہیں، اگر نہیں بھی جو ہے وہ مسجد جایا جا رہا، باجماعت نہیں بھی پڑھ لی، پھر بھی گھر میں جو ہے وہ سب بہن بھائی یا باقی جو ہے گھر کے افراد وہ اکٹھے ایک ٹائم میں نماز ادا کر سکتے ہیں، وہ بھی بیٹا باجماعت نماز ہی ہوتی ہے۔ تو گھر میں یہ ان کی نماز ہر صورت میں پڑھنی، تو یہ جو ہے اس کے حوالے سے بھی جب انسان کرتا ہے تو وہ اپنے وقت کی حفاظت کرتا ہے، کہ ایک تو وہ نیکیاں حاصل کرتا ہے، دوسرا وہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں محبوب بندہ بنتا ہے، اور اس کا وقت بھی جو ہے وہ اچھے سے اسپینڈ ہوتا ہے، وہ ضائع نہیں ہوتا۔ آگے قراءۃ القرآن، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، قرآن پاک کو پڑھنا، یہ بھی ایک وقت کو جو ہے محفوظ کرنے کی، اس کی حفاظت کرنے کی بہترین صورت ہے۔ آگے ہے خدمت الوالدین والوطنی، اپنے والدین کی خدمت کرنا اور اپنے وطن کی خدمت کرنا، کہ اپنے وطن کے لیے جو ہے وہ محنت کرنا، کچھ بن کر، پڑھ لکھ کر کچھ بن کر جو ہے اپنے وطن کے لیے اچھے نیک کام کرنے کی کوشش کرنا، یہ بھی جو ہے وہ اس کی ایک صورت ہے۔ خدمت الوالدین والوطنی، کہ اپنے والدین کی خدمت کرنا اور وطن کی خدمت کرنا۔ جی بیٹا یہ ہمارا لیسن جو ہے وہ آج کمپلیٹ ہو گیا ہے، اس کا ترجمہ۔ تو بیٹا آج آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اس لیسن کا جتنا ترجمہ یاد کروایا ہے اس کو یاد کرنا ہے۔ تو بیٹا یہ جو مختلف صورتیں یہاں پر وقت کی حفاظت کی بیان ہوئی ہیں نا، یہ تقریباً 5 صورتیں ہیں، تو ان 5 صورتوں کو آپ نے یہاں سے سور محافظۃ الوقت کثیرۃ منہا اتنا لائن آپ اوپر لکھیں گے، اور پھر آگے یہ وقت کی جو ہے 5 صورتیں آپ اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھیں گے، اور ساتھ میں ان کا ترجمہ آپ لکھیں گے، وقت کی حفاظت کی صورتیں، ٹھیک ہے۔ وقت کی حفاظت کی کون کون سی صورتیں ہیں؟ تو وقت کی جو حفاظت ہیں ان کی صورتیں جو ہے وہ بہت سی ہیں، لیکن کچھ یہ ہیں، اور یہ ساری آپ لوگوں نے لکھنی ہے۔ المحافظۃ علی الدروس، المذاکرہ، الصلوات بالجماعت، قراءۃ القرآن، خدمت الوالدین والوطنی، یہ ساری صورتیں لکھ کے آپ نے ساتھ ان کا ترجمہ لکھنا ہے، اور یہ آپ لوگوں نے اپنی نیٹ کاپی پہ لکھنا ہے۔ ساتھ بیٹا اس کے الکلمات الجدیدہ لکھیں۔ سمین، سمین بیٹا کہتے ہیں قیمتی، یتقدم آگے بڑھے، آگے بڑھنا، مجالات میدان، الذہب سونا، سیف تلوار، اسبوع ہفتہ وار، اور حافظہ حفاظت، المذاکرۃ مذاکرہ کرنا یا تکرار کرنا، لا یعنی ہی غیر ضروری،
جدول و نقشے کو کہتے ہیں۔ جی بیٹا یہ آپ کے کلمات الجدیدہ ہو گئے، ان کو بھی آپ نے یاد کرنا ہے، اور باقی لیسن ترجمہ اور الفاظ معنی بہت اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں، اور جو وقت کی مختلف صورتیں ہیں ان کو آپ لوگوں نے نیٹ کاپیز پہ لکھنا ہے۔ آج کا بیٹا لیسن ہمارا اتنا ہی ہے۔ آج کے لیسن میں ہم نے بیٹا یہی پڑھا ہے کہ اس شخص کی بات ہوئی ہے جو اپنے وقت کو جو ہے وہ تقسیم نہیں کرتا دن اور رات کے، تو اس کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنی زندگی کے میدان میں آگے بڑھے، اور ایک طالب علم کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے وقت کو ترتیب دے، اور وہ اپنا جو ہے وہ یومیہ دن کا یا ہفتہ وار کا جو ہے وہ نقشہ اپنا بنائے۔ تو یہاں پر یہی بیان ہوا ہے کہ وقت کی صورتیں جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں، لیکن ان میں سے کچھ یہ ہیں، اور وہ کون سی ہیں وہ ساری بتائی ہوئی ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں نے لیسن یاد کرنا ہے۔ آج کا بیٹا لیسن اتنا ہی ہے۔ اوکے بیٹا، اللہ حافظ۔